السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت حديثا بين سورا كنت حديثا بين سورا تهاكين يوكورا مز سلما زال النار من تدورا سلما زال النار من تدورا ولمن جاد قصورا مز. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا کہ اعمال کا دار مدار نیت پر ہے. بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. ایک اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور اس کے بندے ہیں. دوسرے نماز قائم کرنا, تیسرے زکوٰۃ ادا کرنا, چوتھے حج کرنا, پانچویں رمضان کے روزے رکھنا. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. تم میں سے کوئی کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ مجھے اپنے والد سے اور اپنے بچوں سے اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ رکھے. الكبائر الاشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس وشهادة الزور. بڑے بڑے گناہ یہ ہے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا, والدین کی نافرمانی کرنا, ناحق کسی کو قتل کرنا اور جھوٹی گواہی دینا. بدع الاسلام غریبا وسيعود كما بدع فتوبى للغرباء. اسلام کی ابتدا اجنبیت کی حالت میں ہوئی اور وہ پھر اسی حالت پر لوٹ جائے گا جیسا کہ شروع ہوا تھا. بس خوشخبری ہے ان غرباء کے لیے, یعنی ان مسلمانوں کے لیے جو ایسے دور میں اسلام پر قائم رہے. لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. تم میں سے کوئی کامل اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہشات میری لائی ہوئی تعلیمات کے تابع نہ ہو جائے. من يرد الله به خيرا يفقه في الدين وانما انا قاسم والله يعطي. جس آدمی کے ساتھ اللہ بھلائی چاہتے اس کو دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں, اور بس میں تو یعنی علم تقسیم کرنے والا ہوں اور اللہ دیتے ہیں. خصلتان لا تجتمعان فی مؤمن البخل وسوء الخلق. دو خصلتیں ایسی ہیں جو مومن میں جمع نہیں ہوتی, ایک بخیلی اور دوسرا بد اخلاقی. كل معروف صدقه. ہر نیکی صدقہ ہے. لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق. نیکی میں سے کسی کو بھی ہرگز حقیر نہ جانا اگرچہ وہ یہی ہے کہ تو اپنے بھائی سے ہنسی چہرے سے ملاقات کرے. من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جس نے رمضان میں ایمان کے ساتھ اور ثواب کی امید سے روزہ رکھے اس کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. تم میں سے سب سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. الدعاء مخ العبادة. دعا عبادت کا مغز ہے. حق المسلم على المسلم خمس: رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنائز وإجابة الدعوة وتشميت العاتس. ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کے پانچ حق ہیں: سلام کا جواب دینا, بیمار کی مزاج پرسی کرنا, جنازے میں شرکت کرنا, دعوت کو قبول کرنا اور چھ
سننے والے کا جواب دینا. اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم. ظلم کرنے سے بچو کیونکہ ظلم اندھیریوں کی شکل میں ہوگا, اور بخیلی سے بچو کیونکہ بخیلی نے تم سے پہلے لوگوں کو ہلاک کر دیا. لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. اللہ تعالی نے لعنت کی ان مردوں پر جو عورتوں جیسے بنتے ہیں, اور ان عورتوں پر جو مردوں جیسی بنتی ہے. لا تدخل الملائكة بيتا فيه قلب او تصابير. رحمت کے فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس گھر میں کتا ہو, اور نہ اس گھر میں جس میں تصویریں ہو. اشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون. لوگوں میں سے سب سے سخت عذاب والے قیامت کے دن تصویر بنانے والے ہوں گے. لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. وہ شخص جنت میں نہ جائے گا جس کا پڑوسی اس کی اذیت و تکلیف سے محفوظ نہ ہو. معزز سامعین اور مہمان اعزاز, ہم اس ارادے کو مضبوط بنائیں کہ اپنے دلوں اور اپنے بچوں کے دلوں میں اپنے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو محفوظ کر لیں, تاکہ دنیا و آخرت کا خیر ہم کو حاصل ہوگا انشاءاللہ. باقی وسلم.